الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على نعم فضله وامتنانه ونجر لطفه وبرهانه والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون اسلام اور حقوق بشر کے عنوان پر چھٹی تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں. ظاہر ہے کہ برسوں اور صدیوں کی کاوشوں کے بعد جو 30 دفعات اس اعلامیہ حقوق بشر میں آئے ان پر سیر حاصل تبصرہ تو 8 یا 9 دن میں یعنی 8 یا 9 گھنٹوں میں تو ناممکن ہے, مگر جو کچھ بھی کہا جا رہا ہے وہ اس امید سے اور اس توقع سے کہ کبھی زمانہ فرصت دے اور آپ کو مطالعے کا موقع ملے تو آپ اپنی فکر کے طریقوں کو تابع وحی ربانی رکھ کر اس اعلامیہ حقوق بشر پر غور کریں تو پتہ چلے گا کہ یہاں صدیوں کے بعد جو امر طے پا سکا 1400 برس پہلے 23 برس کے عرصے میں ایک ایسا مکمل دستور دورِ حیات نوعِ بشر کو دیا گیا جس میں آغاز سے لے کے انجام تک سارے حقوقِ بشر گنوائے گئے اور حقوقِ بشر کو تابع کر دیا گیا اس امر کے کہ اگر تم صحیح معنی میں یہ تسلیم کر کے چلو کہ خالق کل مختار کل رب العالمین رب العزت ذرے اور کوہ کا چونٹی کا اور ہاتھی کا انسان کا اور اقوام کا
دشت و در کا بحر و جبل کا پیدا کرنے والا ایک ہے. اگر اس ایمان سے چلو تو پھر تمہارا دل گواہی دے گا کہ اسی کو اختیار ہے کہ ارتباط عالم پہ بھی گفتگو کرے, ارتباط کائنات پہ بھی گفتگو کرے, اسی کو حق پہنچتا ہے کہ انسان کا حق دوسرے انسان پر کیا ہے, اس طرح سے گفتگو کرے تاکہ کسی کو شکایت نہ ہو. بات صرف اتنی ہی ہے کہ جب ہم حقوق سے گفتگو کرتے ہیں تو ہمارے مفادات سامنے ہیں, وہ کوئی دنیا کی قوم سہی, مگر جب ذات واجب قانون گزار ہو, جبکہ ذات واجب شریعت کی عطا کرنے والی ہو, تو وہاں نہ مصلحت ہے نہ مفاد ذاتی ہے نہ کوئی اس کا اپنا فائدہ ہے. وہ ایک ایک شے کو جان کر ایک قانون کو مقرر فرماتا ہے, اور یہ کہتے ہوئے کہ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ کو علم ہے تم کو علم نہیں ہے, تو تمہاری بے علمی کو ظاہر کر کے اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ ہم دستور دے رہے ہیں. سورہ جاثیہ میں ارشاد ہوا, ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فاتبعہا, ہم نے خود کو امر پر اور امر شریعت پر قرار دیا ہے, قیام دیا ہے, تجھ کو امر شریعت کے نفاذ کے لیے بھیجا ہے. ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فاتبعہا, اسی کی پیروی کر. ولو تتبع اہواء الذین لا یعلمون, خبردار ان کی پیروی نہ کرنا جو خواہشات کے مارے ہوئے ہیں, جو ہوا و ہوس کے طوفانوں میں مسلسل گردش کھا رہے ہیں, ان کی پیروی نہ کرنا. یہ شریعت ہماری دی ہوئی ہے, تم بھی پیروی کرو, کسی اور کی پیروی نہ کرو. یہاں ختمی مرتبہ جو اس قانون حقیقی کو لا رہا ہے وہ بھی تابع شریعت قرار پائے, تو پھر ایسی منزل پر کسی کو کیا مجال ہے سرتابی کی, کسی کو کیا حق پہنچتا ہے اس سے منہ موڑنے کا. جہاں یہ ارشاد ہوا کہ شریعت کی تم پیروی کرو اور ہوا و ہوس کی پیروی ان لوگوں کی نہ کرو جن کو علم نہیں ہے, جن کو علم نہیں ہے. دیکھیے شروع سے ہم بحث یہی کر رہے ہیں, کل سے پھر کہ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ کو علم ہے تم کو علم نہیں ہے, یہ دوسری آیت ہے. ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فاتبعہا ولا تتبع اہواء الذین لا یعلمون, اہواء ہوا کی جمع ہے, ہوا خواہش ہوس, ان کی خواہشوں کی پیروی نہ کرو, شریعت کی پیروی کرو, شریعت کی پیروی کرو. اب تیسری آیت سورہ مومنون کی, وہ اور اہم, اور وہ اس لیے اہم ہے کہ جہاں صحیح معنی میں حق پر گفتگو ہے. تو بہت غور سے سنیے, وَلَّذِ اتَّبَعَ الْحَقَّ أَهْوَاهُمْ, اگر حق ان کے خواہشات کی پیروی کرنے لگے, لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ, تو زمین و آسمان اور جو کچھ اس میں ہے فاسد ہو جائیں. اگر حق ان کے کہنے پر چلے, لَفَسَدَتِ الْحَقُ أَهْوَاءَهُمْ, لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ, بَلَّتَيْنَاهُمْ بِذِكْرِهِمْ, ہم نے تو ان کا ذکر ان تک پہنچا دیا, وہ ہم ان ذکر ہم معرضون, ان کو اپنے ہی ذکر سے نفرت ہے, ان کو اپنے ہی ذکر سے بیزاری ہے. قرآن کا یہ دعویٰ ہے, یہ دعویٰ ہے کہ دیکھو
ہوا و ہوس انسانی کی پیروی دستور سازی میں، قانون گزاری میں اور شریعت کے نشر میں نہ ہو، اور پھر اگر حق ان کی پیروی کرنے لگے، ولو اتبع الحق اهواهم لفسدت السماوات والارض، تو جہاں جہاں آپ حق کا تصور پیدا کریں اور جہاں یقین ہو جائے کہ یہ حق ہے، وہاں یہ بھی یقین رکھ لیجئے کہ یہ حق کسی اور کے خواہش پر نہ چلے گا، کسی کی پیروی نہیں کرے گا، باطل کے آگے حق کا سر نہیں جھکے گا، وہ کسی منزل پر ہو کہیں ہو، وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، زمین و آسمان فاسد ہو جائیں، حق اپنے مقام پر، حق اپنے مقام پر. اور ہم جو مالک کل ہیں، ہم جو خالق کل ہیں، ہم کو بھی جانتے ہو ہمارا مقام کیا ہے. وہ تمت کلمت و رب کا صدقا و عدلا، تیرے رب کا کلمہ صداقت و عدالت کے ساتھ ختم ہوا ہے. تو وہاں حق وہ ہے جو صدق بھی ہے اور عدل بھی ہے، اور یہاں ارشاد ہو رہا ہے سورہ جاسیہ میں، جہاں یہی آیت پڑھی کہ ثم جعلناك على شريعة من الامر فاتبعها ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون، اس کے ساتھ ارشاد ہوا ان الظالمين بعضهم اولیاء بعض، اور ظلم کرنے والوں کی عادت یہ ہے کہ ان میں سے بعض ظلم کرنے والے بعض ظلم کرنے والوں کے ولی ہیں. آپ نے دیکھا جو ظلم کرنے والا ہے وہی ظلم کرنے والے کی حمایت کرتا ہے، کوئی اپنا دامن یہ کہہ کے نہ بتائے کہ ہم لا الہ الا اللہ کہنے والے ہیں. ان الظالمین بعضهم اولیاء بعض، ان میں سے بعض کے اولیاء ہیں. یہ عجیب لفظ ہے قرآن میں اولیاء. اولیاء ہر طرح سے استعمال ہوا، ہر طرح سے استعمال ہوا، لفظ حق کی طرح سے نہیں کہ لفظ حق کبھی شیطان کے لیے استعمال ہو کبھی اللہ کے لیے، ایسا نہیں ہے. حق فقط ذات الوہیت اور ربوبیت کے لیے ہے، یا دین و شریعت کے لیے ہے، یا سلسلہ ہدایت کے لیے ہے. مگر اولیاء کے متعلق یہ ہے کہ کہیں کسی مقام پر کہا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اللہ کے اولیاء ہیں، نہ ان کو خوف ہے نہ حزن ہے. دوسرے مقام پر کہا ان الشیاطین لیوحون الى اولیائہم، اور شیاطین اپنے اولیاء کی طرف وحی کرتے ہیں. تو چونکہ اولیاء کا لفظ مشترک کل معنی نہیں ہے، صرف اشتراک لفظی ہے، معنی الگ الگ ہے، کبھی ادھر بھی رخ ہوتا ہے کبھی ادھر بھی رخ ہوتا ہے. اس لیے اولیاء کا پہچاننا بھی ضروری ہے. ان الشیاطین لیوحون الی اولیائہم، شیاطین اپنے اولیاء کی طرح وحی کرتے ہیں. یہ قرآن آپ کو یاد ہے، آئے مجھ سے زیادہ قرآن کی آپ تلاوت کرتے ہیں، آپ کو یقیناً ازبر ہیں وہ آیتیں، یاد ہے آپ کو کہ جہاں آیت الکرسی میں واضح طور پہ کہا گیا کہ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ صاحبان ایمان کا ولی ہے، ولی ہے، وہ اندھیروں سے نکال کر نور کی طرف لے جاتا ہے.
والذین کفروا اور جو کافر ہیں اولیاؤہم الطاغوت ان کے اولیاء طاغوت ہیں ولی میں بھی ہوں ولی میں بھی ہوں ولی وہ بھی ہے دھوکا نہ کھانا نام سے اسی لیے میں نے کبھی عرض کیا تھا تکرار میں ظاہر ہے کہ کبھی کبھی اضافہ علم ہوتا ہے ان لوگوں کے لیے جو نہ سنے ہو نزدیک و دور کے سننے والے سن چکے ہیں میری زبان سے کہ حدیث صحیح میں ہے کہ اللہ خود ولی ہے وہ اپنے دوستوں کو ولی بناتا ہے شیطان کے بھی اولیاء ہیں اور والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت اور وہ جو کافر ہیں ان کے اولیاء طاغوت ہیں ان کا کام یہ ہے یخرجونہم من النور الی الظلمات وہ اجالوں سے نکال کے اندھیروں کی طرف لے جاتے ہیں یہ کشمکش جاری ہے نور سے ظلمت کی طرف کوئی کھینچ رہا ہے ظلمت سے نور کی طرف کوئی کھینچ رہا ہے والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت تو آپ نے دیکھا کہ وہ اولیاء بھی ہیں جن کو طاغوت کہا گیا تو یہی وہ منزل ہے کہ خدا کہتا ہے واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اللہ کو علم ہے تم کو علم نہیں ہے کہ کون کیسا ولی ہے کون کیسا ولی ہے یہ وہ منزل ہے کہ جو تھوڑی سی فکر آپ کو صحیح راستے پہ ڈال دے گی چنانچہ حدیث قدسی میں ارشاد ہوا ان اللہ لا یتخذ جاہلا ولیا خدا جاہل کو ولی نہیں بناتا تو اب ولایت کی پہلی پہچان یہی ہے کہ جہالت میں ہو ولایت کی پہلی پہچان یہ ہے کہ جہالت میں ہو اس لیے کہ وہ عین علم ہے اب اس کی نزدیکی میں جانے والا اگر جاہل جائے ان اللہ لا یتخذ جاہلا ولیا خدا کسی جاہل کو ولی نہیں بناتا اور پھر اس لیے نہیں بناتا کہ وہ عین علم ہے وہ عین علم ہے حقیقت ہی اس کا علم ہے ارتباط عالم کا ہم کو نہیں ہے اس کو علم ہے ارتباط انسانیت کا ہم کو نہیں ہے اس کو علم ہے کہ مشرق و مغرب شمال و جنوب میں کہاں کیا رابطہ ہے اس لیے حقوق نوع بشر جو ساری نوع انسانی کے لیے جاری کیے جائے اور نفاس پائے اس کی ایک ہی صورت یہ ہے کہ وحی ربانی اس کو جاری کرے میں کسی منزل پر ہوں اور اس کی وضاحت کر رہا ہوں پہلے یہ سوچئے کہ خالق کل پر ایمان ہے کہ نہیں کیونکہ یہ پہلی دفعہ سے بحث جا رہی ہے کہ وہاں وہ یہ کہتے ہیں کیونکہ انسان آزاد پیدا ہوا ہے اور عقل اور ضمیر رکھتا ہے اس لیے سب بھائی بھائی کی طرح سے جئیں یہ ایک عجیب فلسفی ہے عقل رکھتا ہے ضمیر رکھتا ہے بھائی بھائی کی طرح سے جئے تو یہ رشتہ کیسے پیدا ہوا سورس اور منبع کو آپ نے نہیں دیکھا اگر آپ یہ کہتے کہ سب کا خالق ایک ہے سب کا خالق ایک ہے اس لیے سب بھائی بھائی ہیں تو پھر بھی کچھ درست تھا پھر بھی کوئی درست مگر اس کے باوجود ذات واجب کو تصور خالق کو وجود سانع کو اس بات مالک
تھیں، جو مذہب بیزار تھیں، جو دین دشمن تھیں، یعنی آپ کی اتنی سی مصلحت کے لیے کہ کچھ قومیں خدا کو نہیں مانتی ہیں کہیں ان کا دل نہ دکھے، پورا ڈکلریشن آف ہیومن رائٹس میں اللہ کا نام نہ آئے، اور ہم کو جو ہیومن رائٹس کا ڈکلریشن ملا اس میں سورہ واقعہ عجیب منظر ہے، افرائیتم ما تمنون، تم نے کبھی دیکھا کہ یہ نسل کیسے آگے بڑھتی ہے؟ پورا ترجمہ نہیں کروں گا، انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، تم نے اس بچے کو پیدا کیا ہے یا ہم خالق ہیں؟ دیکھیے کبریائی، انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، کیا تم نے اس کو خلق کیا ہے؟ تم کہہ سکتے ہو میں خالق ہوں؟ تم باپ ہو، خالق ہم ہیں، خالق ہم ہیں، ارحام امہات میں ہم نے پرورش کی، استار ارحام میں ہم نے اس کی نگرانی کی، اس کی غذا کا ہم نے خیال رکھا، انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، اس کی نطفیت و علقیت و مضغیت و عظامیت و لحمیت کی ذمہ داری ہم نے لی، افرائیتم ما تمنون، انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، افرائیتم ما تحرثون، یہ کھیتی باڑی کرتے ہو، ہل چلاتے ہو، انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، کیا تم زراعت کرنے والے ہو یا ہم زراعت کرنے والے ہیں؟ دادا دیکھیے کوئی ہے جواب دینے والا؟ آپ نے بہت آرام سے زراعت کی، کھیتی لہلا اٹھی، اور ایک مرتبہ قرآن کہتا ہے کہ جبکہ کھیتی اپنے بہار پر تھی تو ایک مرتبہ رات کو آندھی چلی، صبح ہوتے ہوتے بجلی گری، کھیتیاں جل کر خاک ہو گئی، جل کر خاک ہو گئیں، کس نے کی تھی زراعت؟ انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، زارع تم ہو یا ہم؟ تمہارا کام ہے بیج پھینک دینا، ہمارا کام ہے زمین کی اکثریت میں بیج کی اقلیت کی حفاظت کرنا، تم نے جگہ جگہ ہل چلا کر بیج بکھیر دیے، مگر بیج کی حفاظت کس نے کی؟ زمین کے متصادم عناصر میں اس کو محفوظ کیسے رکھا؟ پھر اس میں انشقاق کیسے آیا؟ پھر اس میں ایک مرتبہ سبزی کیسے آئی؟ پل کیسے پھوٹی؟ پھر وہ پودا کیسے بنا؟ پھر وہ شاخیں کیسے نکلی؟ پھر وہ کیسے برابر ہوا؟ اگر سمرک ہے تو سمر، اور اگر نہیں شجر ہے تو شجر، یہ کس طرح سے؟ انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، افرأیتم ما الذی تشربون، جو پانی جو تم پیتے ہو تم نے دیکھا؟ یہ تمہاری کوشش کا نتیجہ ہے؟ انتم انزلتموہ من المزر ام نحن المنزلون، کیا تم نے ابر سے اس کو نازل کیا یا اس کے نازل کرنے والے ہم تھے؟ سورہ واقعہ، افرأیتم النار التی تورون، آگ جلاتے ہو، کبھی تم نے دیکھا کیا جلا رہے ہو؟ انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشؤون، کیا تم نے اس کے درخت کو لگایا تھا، اس آگ
کا شجر تم نے پیدا کیا تھا یا ہم اس کے پیدا کرنے والے تھے؟ آگ، آگ کا آغاز لکڑی، وہی لکڑی پھر صورت بدلتی ہے، آگ پیدا ہوتی ہے، وہ ساری کیفیتیں کیا تم اس کو اپنی ذات سے منسوب کرو گے؟ انتم انشاتم شجرتہا شجر نار، آگ کے لیے لفظ شجر استعمال کیا تاکہ ابلیس کو قیامت تک شرم آئے کہ مٹی سے شجر ہے، شجر سے نار ہے۔ انتم منشأتم شجرتہا ام نحن المنشؤون، کیا تم نے اس درخت کو لگایا یا اس درخت کے لگانے والے ہم تھے؟ آگ ہم نے پیدا کی، پانی ہم نے برسایا، کھیتیوں کو ہم نے لہلہا دیا، تمہاری خلقت کی نگرانی ہم نے کی۔ تو پھر اے میرے بندے، ما غرک بربک الکریم، کس چیز نے تجھ کو مغرور بنا دیا اپنے رب کریم سے؟ آپ نے دیکھا، رحیم نہیں کہا یہاں، ودود نہیں کہا یہاں، قہار نہیں کہا یہاں، یعنی میری یہ کرامت ہے، میری یہ عطا، میرا یہ دین، میری یہ نعمت ہے اور تمہارا غرور، یعنی آپ تم ہم کو یاد نہیں کرتے۔ مگر جب ایک مرتبہ زمین دہل اٹھتی ہے اور ایک مرتبہ معلوم ہوتا ہے کہ ساری زمین لرز جائے گی اور لاکھوں انسان کسی زلزلے کے نظر ہو جاتے ہیں، تو اس وقت بے اختیار لوگ کلیسا کی طرف دوڑتے ہیں، گرجاؤں کی طرف دوڑتے ہیں، سجدہ ریز ہو جاتے ہیں کہ عذاب آیا۔ ساری علمی ترقیاں رک جاتی ہیں جب ہمارا حکم آتا ہے، تو وہاں کسی منزل پر کسی چیز کو کوئی آدمی طے نہیں کر سکتا کہ یہ تو ہم نے پہلے ہی سوچا تھا۔ پہلے ہی سوچنے والے بتا دیں کہ بجلی کب گرے گی، آندھی کب چلے گی، موسمیات کا حوالہ ظاہر ہے کہ بہت بڑا اشارہ ہے، بہت بڑا اشارہ ہے، مگر ہم جانتے ہیں جہاں تک وہ اشارے کام کر رہے ہیں اس پر گفتگو کی ضرورت نہیں، گفتگو کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن قدرت الہی سے ٹکراؤ کے کیا معنی ہے جہاں وہ قادر مطلق کہتا ہے کہ سب کچھ ہم نے کیا، سب کچھ ہم نے کیا، یہاں تک کہ رب کا یخلق ما یشاء یختار ما کان لہم الخیارہ، تمہارا رب جس کو چاہتا ہے خلق کرتا ہے، جس کو چاہتا ہے اختیار دیتا ہے، تم کو اختیار نہیں ہے۔ اب گفتگو آپ کے سمجھ میں آئی؟ دیکھیے، میں نے بڑی تمہید سے یہ آپ کے سامنے اس مسئلے کو پیش کیا ہے۔ اب جس مسئلے پہ آ رہا ہوں، وہ مسئلہ یہ کہ اب ایک طرف یہ اقوام متحدہ کا ادارہ جو ہم کو یہ 30 آرٹیکلز دے رہا ہے اور یہ کہہ کے دے رہا ہے کہ یہ تاریخ ساز اعلامیہ ہے، تاریخ ساز ڈکلریشن ہے، ہسٹورک ڈکلریشن، مگر اس پورے ڈکلریشن میں یہ کہیں نہیں ہے کہ اس پر عمل کون کروائے، نفاذ و اجرا کے لیے کوئی دفاع نہیں ہے۔ اور وہاں وہ ہمارا دستور اسلام کا دیا ہوا قدم قدم پر نفاذ و اجرا کی ذمہ داری لیتا ہے، سب سے پہلے دعوت ایمان کی دیتا ہے، کہتا ہے پہلے اللہ سے ڈرو، نیک بنو،
तकवा पैदा करो। मौत आने वाली है, उसको कोई टाल नहीं सकता। हजार इजादातें जदीदा आ जाएं, मौत नहीं चलेगी। जब मौत नहीं चलेगी तो इख्तियारी नहीं है, जब इख्तियारी नहीं है तो जवाबदेही है। तो वो जवाबदेही ही से डरो, उस जवाबदेही से डरो और अमल करो इस कानून पर। और इसके बाद भी ऐ रसूल, अगर कोई रोज़े इकाम से नहीं डरता और यौम दीन को खातिर में नहीं लाता, तो फिर इजरा का इख्तियार तुमको देते हैं और फिर तुम जिसको दे दें। ये इजरा का इख्तियार है, एग्जीक्यूट करो। जाहिर है कि हर निजाम मामलकत में यही तीन इदारे तो होते हैं, या अदलिया है, या मुकन्नना है, या आमिला है, कि कोई कानून बनाए, कोई इस पर अमल करवाए और कोई कानून की ताबीर दे। और मसला है कि ताबीर आती है बिल्कुल इसी तरह से, वहां बतलाया कि यह कानून है, यह कानून है। ताबीर तुम दोगे वो भी बयान से, जो हमारा इल्म है अल्लामा उल बयान, और एग्जीक्यूशन, एग्जीक्यूशन तुम्हारा है, तुम्हारा है। सजा दे दो, सजा दे दो जो तुम चाहो, और सजाएं मुअय्यन हैं। ये देखिए, इसमें एक लफ्ज मैंने इस्तेमाल किया, सजाएं मुअय्यन है, इसमें कमी व बेशी तुम्हारा इख्तियार है। जरूरत पर हाथ काट दो, जरूरत पर उंगलियां काट दो, जरूरत पर तंबीह कर दो। हुदूद है, हुदूद के निफाज का इख्तियार है, मगर आखिर कहीं कोई सजा का भी तसव्वुर है? यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स में, अक्वामे मुत्तहिदा के, कि अगर ऐसा न हो और एक कौम पूरी कौम की सकाफत को मिटाना चाहे, एक कौम पूरी कौम के मजलूमों को तबाह करना चाहे, एक कौम पूरी कौम के असासे को छीन लेना चाहे, एक कौम पूरी कौम के लड़ने वालों को अगर कैद में और असीरी के आलम में रखना चाहे, तो कोई है इजराए हुक्म के लिए आगे पढ़ने वाला और सजा सुनाने वाला कि हम सजा देंगे बजुज इसके कि हां हम बातचीत से यह फैसला करेंगे, हम आपस की गुफ्तगुशनीद से यह फैसला करें, हम मुसालहत से यह फैसले करेंगे। तो क्या फकत मुसालहत के लिए ये इतनी जहमतें बर्दाश्त की हैं नौ इंसानी ने कि मुसालहत हो जाए, मुसालहत हो जाए? तो यही वह मंजिल है कि जिसको बार बार आपकी खिदमत में पेश किया गया और समझाने की कोशिश की गई कि मुसालहत अगर है भी तो सुलह उसी का नाम है कि शर्त टूटे तो जंग। सुलह नाम उसी का है, ये पीस नहीं है। सुलह नाम उसी का है कि शर्त टूटे तो जंग, और जंग में ये नहीं है कि कितने लड़ेंगे और क्या हमारे पास असासा है, नहीं, अल्लाह का नाम काफी है। अल्लाह का नाम काफी है। जाहिर है कि मैं माए अल्लाह की तकरीरें कर रहा हूं और यह भी मैं कोशिश कर रहा हूं कि मिल्लत इस्लामिया के हर मकतबे फिक्र के इंसान की फिक्र की नुमाइंदगी करूं। मैं यकीनन किसी अकीदे को नहीं पेश करूंगा, मैं तारीख इस्लाम को पेश कर रहा हूं
مسلسل خیبر میں یہودیوں نے مسلمانوں کو تھکا دیا اور اب لڑنے کی ہمت باقی نہیں رہی. آٹھویں دن تو جب پیغمبر نے علم دے دیا جس کو دینا تھا, اور جب علم لے کر اس نے رکاب میں مبارک اور پشت زین پر بلند ہوتے ہوئے رسول کو سلام کر کے کہا, کہاں تک لڑو؟ تو بے اختیار یہ نہیں پوچھتا ہے وہ جاتے وقت کہ اکیلے جاؤں اکیلے جاؤں اس فوج میں اکیلے جاؤں, نہیں وہ پوچھتا ہے کہاں تک لڑوں. تو کہا اس وقت تک لڑاؤ جب تک کہ یہ لا الہ الا اللہ نہ کہہ دے. پوچھنے والا لڑنے کے لیے جاتے ہوئے یہ پوچھتا ہے کہ کہاں تک لڑوں. تو جب تک لا الہ الا اللہ نہ کہے. خیبر فضا ہوا اور اقبال کی نگاہوں میں مرتے دم تک خیبر رہا, اور بار بار یہ کہتے رہے کہ دانش افرنگیاں غارت گری, دیرها خیبر شد از بے حیدری. ہر طرف خیبری خیبر ہے, ہر طرف خیبر ہے اس لیے کہ حیدر نہیں ہے. آپ نے دیکھا دیرها خیبر شد از بے حیدری, تو ہر دیر خیبر بنا ہوا ہے, ہر دائر خیبر بنا ہوا ہے. ضرورت حیدریت کی. نعرہ حیدری. بہرحال تقریر کے دوران میں جذبات کو بھڑکانے کے لیے یہ گفتگو نہیں ہے. ملت اسلامیہ سن رہی ہے. چھ دن گزر چکے, میرے پاس اور تین دن باقی ہیں. اگر کسی کے دل میں یہ خیال ہو رہا ہو کہ یہ نعرہ بار بار کیوں بلند ہو رہا ہے, تو وہ بھی اقبال سے پوچھے, نعرہ حیدر نواح گزرا. یہ ہماری آواز نہیں ہے, یہ ان بچوں کی آواز نہیں ہے. جوانوں کی آواز نہیں ہے, اس کی تو تاریخ لکھتے ہیں اقبال, نعرہ حیدر نوائے بوزرا. یہ ابو ذر کی آواز تھی, ابو ذر کی آواز تھی جس کے لیے رسول نے کہا تھا کہ آسمان نے سایہ نہیں کیا کسی دو ایسے سچوں پر جو ابو ذر و سلمان سے زیادہ سچ بولنے والے. نعرہ حیدر نوائے بزرگ, گرچہ از حلقے بلال و خمبر. اب بلال کے گلے سے آواز نکلے یا خمبر کے گلے سے آواز نکلے, بلال و خمبر اور بزر دو نام اس لیے لیے تاکہ دنیا جان لے کہ اسلام میں صحیح معنی میں غلامی اور آقائی کا کوئی تصور نہیں ہے. اگر مالک ایک ہے تو سب برابر ہے. نعرہ حیدر نوائے بزرگ, گرچہ از حلقے بلال و خمبر.
دانش افرنگیاں غارت گری غیر آو قیبر شدر بے حیدری می شناسی معنی کرار تیز کچھ خبر ہے کرار کے معنی چاہے کرار کے معنی چاہے کچھ خبر ہے ان مقامی از مقامات علی علی کے مقامات میں سے ایک منزل یہ بھی ہے پوری کراریت نہیں پوری علویت نہیں علی کے صدہ فضائل ہیں اس میں ایک منزل ہے کراریت میشناسی معنی کرار چیز ان مقامی از مقامات علی اور پھر اس کے بعد کہا امت آرا در جہان بے سباس یہ اقبال کا سبق ہے جو آج کے لیے ہے آپ کے لیے ہے ہم سب کے لیے ہے اور جو مظلوم ہے ان کے لیے ہے امت آرا در جہان بے سباس نیست ممکن جز بے کراری آیا جینا ہے تو کراری سے جیو اگر کراری نہیں ہے تو کوئی قوم جینے کا حق نہیں رکھتی پلٹو جھپ جاؤ پھر گرو بڑھو بڑھو اور پیغام دے دو کہ اگر جزب کام منع جواب منو گردو میدانو افراسیاب تو ظاہر ہے کہ میں مجلس کی اس منزل پہ پہنچ چکا ہوں کہ جہاں شاید اختتام تقریر کا وقت آ رہا ہے صرف اتنی بات کہ کوئی یہ نہ سمجھے کوئی یہ نہ سمجھے کہ کیا یہ صرف جوش و خروش ہے نہیں یہ حقیقتیں ہیں یہ حقیقتیں ہیں اور ان حقیقتوں کو شاید جتنا زیادہ آپ کے مفکر اسلام ڈاکٹر اقبال نے ظاہر کیا ہے کسی اور نے اس طرح سے ظاہر نہیں کیا اور آپ کے سفرا تمام ممالک عالم میں اقبال کی نظموں کے ترجمے شائع کر رہے ہیں ان کو معلوم ہے کہ جہاں وہ یہ کہتے ہیں کہ میرے لیے ہے فقط زور حیدری کافی تیرے نصیب فلاتوں کی تیزی ادراک مجھے سزا کے لیے بھی نہیں قبول ہوا کہ جس کا شعلہ نہ ہو تندو سرکش و بے باک تو ایسی منزل پر جہاں ہم ان مسائل کو اس طرح سے طے کریں کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ نوحہ خاں ماتم فرسا اشک ریز اور غم منانے والی قوم اس طرح کی باتیں کیوں کرتی ہے تو میں اب اعداد و شمار سے بحث نہیں کروں گا صرف اتنا کہوں گا ذرا ان قیدیوں کو بھی گن لیجئے اور اس کے بعد بتلائیے کہ ان میں سے ہم میں سے کتنے ہیں وہاں ہم بھی ہیں وہاں ہم بھی ہیں جن کے پیغام کو کل نشر کیا گیا تھا کہ کم از کم نوحے کی آواز تو سنوا دیجئے کم از کم مرثیہ کی آواز تو سنوا دیجئے جو مظلوم کی حمایت کرتا ہے وہ ظلم کے خلاف احتجاج بھی کرتا ہے جو مظلوم کے لیے روتا ہے وہ ظالم کے لیے اپنے دل میں سوا نفرت و عداوت کے کچھ نہیں رکھتا جو مظلوم سے محبت کرتا ہے وہ ظالم سے لڑ بھی سکتا ہے اس لیے یہ قوموں کی آزمائش کا وقت نہیں ہے فرقوں کی آزمائش کا وقت نہیں ہے اس مسئلے میں سب متحد ہیں سب متحد ہیں کہ اگر یوں کام نہ نکلے تو پھر وہی کام کرنا پڑے وہی کام کرنا پڑے کہ جہاں یہ معلوم ہو کہ یہ کراریت ہے یہ حیدریت ہے یہ علویت ہے یہی وہ ہیں کہ جہاں
جہاں اقبال کو کہنا پڑا کہ تیرو سنانو نشترو شمشیر مارو، تیرو سنانو خنجرو شمشیر مارو، باما میا باما میا، میرے ساتھ مت آ باما میا کہ مسلک شبیر مارو، میری آرزو تیر ہے سنان ہے خنجر ہے شمشیر ہے، تیرو سنانو خنجرو شمشیر مار دو باما میا، ہمارا سے کیا ساتھ دو گے، ہمارا کیا ساتھ دو گے، انگلی کٹ جائے تو دل دہل جائے یا چھاتیاں پھٹ جاتی ہیں، ہمارا کیا ساتھ دو گے، دنیا صرف لہو کو دیکھ کے حیران ہوتی ہے اور پھر اندازہ یہ کرتی ہے کہ کل تک نہ جیئیں گے، اگر صبح کو پھر دیکھا تو چل رہے ہیں، ارے آخر کبھی تو اندازہ کرو کہ یہ طاقت کون دیتا ہے، یہ حفاظت کون کرتا ہے، یہ جرات اور یہ قوت کیسے پیدا ہوتی ہے، بہرحال جب اقبال کہتے ہیں شبیر مارو، وہاں عجیب انداز میں اقبال نے یہ بھی کہا کہ رونے والا ہوں شہید کربلا کے غم میں، میں رونے والا ہوں شہید کربلا کے غم میں، میں کیا درے مقصد نہ دیں گے ساقی کوثر، رونے والا ہوں شہید ہے کرب، میرے جیب میں وہ کاغذ موجود ہے جو پٹیل مستر پارک کے سال میں تقسیم ہو رہا ہے کہ ماتم مرثیہ کانی نوح کانی رونا بدعت ہے حرام ہے صحیح ہے کبیرہ ہے، اور یہ گفتگو شیعوں سے نہیں ہے بلکہ یہ مسلک اہل سنت ہے اور اہل حدیث کا یہ مسلک ہے، بے شک آپ کا مسلک ہے تو پھر آپ کی انجمنیں کچھ کم ہے تقسیم کے لیے جو یہاں تقسیم کیا ہے، اس کاغذ کو یہاں تقسیم کرنے کی کیا ضرورت ہے، ظاہر ہے کہ میرے پاس کوئی جواب نہیں ہے اور جواب کے لیے میں تیار بھی نہیں ہوں، صرف اتنا کہتا ہوں کہ اقبال یہ کہتے تھے رونے والا ہوں شہید کربلا کے غم میں، میں کیا درے مقصد نہ دیں گے ساقی یہ کوثر، مجھے واسطہ دوں گا اگر لخت دل زہرا کا، میں واسطہ دوں گا اگر لخت دل زہرا کا، میں غم میں یوں ہی چھوڑ دیں گے شافع محشر مجھے، واسطہ دوں گا اگر لخت دل زہرا کا، میں غم میں یوں ہی چھوڑ دیں گے ساقی شافع محشر مجھے، اور ایک منزل ہوں مرید ہوں مرید خاندان خفتہ خاک نجف، جو نجف کی خاک میں سو رہا ہے اس کے خاندان کا مرید ہوں، ہوں مرید خاندان خفتہ خاک نجف، موج دریا آپ لے جائے گی ساحل پر مجھے، ہوں مرید خاندان خفتہ خاک نجف، موج دریا آپ لے جائے گی ساحل پر مجھے، اور آخری منزل آخری پھر اور وجد کیجئے اور محفوظ کر لیجئے، دل میں ہے مجھ بے عمل کے داغ عشق اہل بیت، اقبال دل میں ہے مجھ بے عمل کے داغ
عشق ہے اہل بیت ڈھونڈتا پھرتا ہے ذل دامن حیدر مجھے دل میں ہے مجھ بے عمل کے داغ عشق اہل بیت یہ باقیات اقبال سے پڑھ رہا ہوں دل میں ہے مجھ بے عمل کے داغ عشق اہل بیت ڈھونڈتا پھرتا ہے ذل دامن حیدر مجھے تو عزیزوں قصہ یہ ہے کہ اب گفتگو آ کر ٹھہری کہ پاور آف ایگزیکیوشن کس کے پاس ہے اول الامر کون ہو گفتگو اس منزل پر آ گئی کہ ایگزیکیوٹ کون کرے قانون ہے کمزوریوں کے ساتھ صحیح میں چاہتا تھا کہ آج کچھ تفصیل سے بحث پھر ہو جائے مگر شاید اب بھی وقت نہیں ملا ایگزیکیوٹ کون کرے اول الامر کون اور صاحب عمر کی تعریف کیا ہے اور یہ کس کا ذکر ہے سورہ قدر میں تنزل الملائکت والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام یہ عمر کو کون لے کر آتا ہے عمر کس کے پاس آتا ہے شب قدر ہر سال آتی ہے عمر ہر سال ہے اور ایسے موقع ایگزیکیوٹ کرنے والے کو یہ حق ہے کہ جس طرح سے چاہے قلب نبی کی طرف رخ کر کے جو آئینہ حق ہے احکامات کو لے اگر قلب نبی کہے اب صلح کر لو تو صلح حسن اگر قلب نبی کہہ دے بیٹا لڑ لو تو پھر کربلا یہی ہے وہ منزل جو صاحب عمر یہ فیصلہ کرتا ہے کہ پوری مستبد حکومت کے خلاف اب اعلان جنگ لازم ہے دنیا حیران تھی کہ 72 کیا کریں گے مگر دنیا کو دکھا دیا کہ 72 نے وہ کیا کہ یہ 72,000 سن رہے ہیں اور 1400 برس سے سن رہے ہیں قیامت تک سنیں گے اس شان سے سواری چلی کہ وہاں یہ دیکھا نہیں گیا کہ سپاہیوں کا سامان کیا ہے اسلحہ جنگ کیا ہے لڑنا ہے تو پھر قربانی دینی ہے ان سپاہیوں میں 9-10 برس کے بچے بھی 85 برس کا بوڑھا بھی اس میں زہیر ابن قین بھی مسلم نے اوسجا بھی حبیب ابن مظاہر بھی 18 برس کا لال بھی 32 برس کا بھائی بھی اور انہی لڑنے والوں میں ایک ننھا سپاہی کچھ یاد آیا آپ کو جب کبھی یہ ذکر چھڑتا ہے میرے دوستوں کو معلوم ہے کہ میں یہ مسئلہ ضرور پڑھتا ہوں کہ کہتے کچھ زبانیں بے زبانی رہ گئی تیر کھا کر سو گئے اصغر کہانی رہ گئی آواز پر امام ناصر ینصرنا کی بچے نے اپنے آپ کو جھولے سے گرا دیا امام کا صاحبزادہ تھا وہ آپ سے زمانی سے کہہ رہا تھا بابا اب میں حاضر ہوں ماں نے دھوپ سے بچانے کے لیے اجلی سے ردا اڑا دی تھی باپ نے ابا کا سایہ کیا تھا میدان میں آئے تھے اور حجت تما
سید علی شاہ آخری تاجدار اودھ نے جن کا تکلف اختر تھا عجیب بن کہہ ڈالے اس مقام پر جہاں حجت تمام کی مشہور مرثیہ ہے ان کا رن میں ابرو کما کی آمد ہے پیاسے کی نیم جا کی آمد ہے بھوکے کی ناتواں کی آمد ہے ازغرے بے زباں کی آمد ہے یہی خیمے میں شورا ہوتا ہے وعدہ ان کا بھی پورا ہوتا ہے بہرحال جہاں حجت کو تمام کیا وہ عجیب الفاظ تھے جو انہوں نے استعمال کیے واحد الجام مرحوم نے کہا لشکر کو دیکھ کے بچے کو بلند کر کے سب پہ ظاہر ہے اس کے جت کا حال سائل کور نے کیا جو سوال نان دے اے شہ قدس تقصال بولے قمبر سے آپ نان نکال بھوکا ہے اب نہ دیر کر قمبر جلد سائل کو سیر کر قمبر بولا وہ نان ہے شتر پر بار کہا دے اس شتر کی اس کو مہار بولا وہ ہے شتر میاں نے قطار کہا دے دے قطار بے تکرار ایسے فیاض چھو سنتے ہی حکم میرے کوثر کا چھوڑ کر ریسمان کو سرکا پوچھا مولا نے کیا سبب اس کا عرض کی دل میں اپنے میں سمجھا بہرے بخشش ہے جوش پر تیرا مجھ کو دے دو تو کیا کروں مولا ایسے فیاض کا یہ پوتا ہے ایسے فیاض کا یہ پوتا ہے جان پانی بغیر کھوتا ہے لے کے دو ٹانک کی کما بے پیر جوڑا حلقوں آیا نزدیک اصغرے بے کیر تاک جوڑا حلقوں جو تاکا حلقوں آہ جوڑ کے تیر متحیر ہوئے شہ دلگیر پشت مثل کما جھکانے لگے گود میں بچے کو چھپانے لگے یہ آخری بند ہے بولے کرتا ہے کیا غضب ظالم مارتا کیوں ہے بے سبب ظالم پانی مانگیں گے ہم نہ اب ظالم ان کا تھا شہ کا کہنا کب ظالم تیر ابرو کمان کو مارا چھ مہینے کی جان کو مارا معصوم فرماتے ہیں کہ وہ عجیب تیر تھا وہ تیر عجیب تھا کہ دست حسین پر بچہ منقلب ہو گیا وہ تیر عجیب تھا کہ چھ مہینے کا بچہ دست حسین پر منقلب ہو گیا سینے سے لگا لیا آسمان کی طرف دیکھا چہرے کو بیٹے کے لہو سے لال کرتے ہوئے خیمے کی طرف آئے واپس گئے پھر آئے پھر واپس گئے بے اختیار ام کلثوم کو دیکھا پردے کے قریب کھڑی ہے یہ آخری جملے کا ام کلثوم وہاں اس بچے کی ماں تو نہیں ہے عرض کیا فرزند رسول ام رباب کھڑی ہے کیا ام رباب کو بھیج دو ام رباب آئی تو اب گود میں نہیں دیکھتی اب والی کے چہرے کو دیکھتی ہے تو جاتے وقت رنگ کچھ اور تھا آتے وقت رنگ کچھ اور ہے آخر ماں کا کلیجہ ہے بچے کا لہو ہے رباب رباب میں کون ہوں اور کیا آپ حجت خدا ہیں امام مفترض و تا ہے فرمایا رباب میری بات مانو گی قوالی مانوں گی رباب صبر کرو گی
زبانی صبر کروں گی کہ رباب تیرے بچے کو پانی پینے کے لیے لانے کے لیے لے گیا تھا رباب پانی نہیں ملا یہ تیرا بچہ